अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल उर्दू वर्ल्ड वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू वर्ल्ड वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो आइए चलते हैं आज की कहानी फिर कामिल की तरफ। फ़र्ज़ करें आप एक बार स्टेप्सेस देख रहे हैं, बहुत तेज़ म्यूज़िक बज रहा है, आप ड्रिंक कर रहे हैं, आपने कुछ ड्रग्स भी ली हों, आप नाच रहे हैं, फिर आहिस्ता आहिस्ता आप अपने होशो हवास खो देते हैं। आप एस्टेसीज में हैं, कहाँ हैं, क्यों हैं, क्या कर रहे हैं, आपको भी कुछ नहीं पता। लेकिन आपको ये ज़रूर पता होता है कि आप जो भी कुछ कर रहे हैं वो आपको अच्छा लग रहा है। मैं जब बाहर छुट्टियां गुजारने जाता हूँ तो अपने कज़न्स के साथ ऐसे बार्स में जाता हूँ। मेरा ये प्रॉब्लम है कि मैं इनकी तरह एस्टेसीज मदहोश नहीं होता। आई नेवर गेट वाइल्ड विद जॉय। मुझे इन चीज़ों से इतनी खुशी नहीं मिल पाती जितनी बाकी लोगों को मिलती है, और यही चीज़ मुझे मायूस करती है। मैंने सोचा अगर सरूर की इंतहा पर नहीं पहुंच सकता तो शायद मैं दर्द की इंतहा तक पहुंच सकूं, लेकिन वो भी नहीं हो सका। वो खासा मायूस नज़र आ रहा था। तुम इस तरह की चीज़ों में वक़्त ज़ाया क्यों करते हो? इतना शानदार एकेडमिक रिकॉर्ड है तुम्हारा। सलार ने इस बार इंतहाई बेजारी से कहा, प्लीज़ अब मेरी जहानत के राग अलापना मत शुरू कीजिएगा। मुझे पता है मैं क्या हूँ, तंग आ गया हूँ मैं अपनी तारीफ़ें सुनते सुनते। इसके लहजे में तलखी थी। साइकोलॉजिस्ट कुछ देर तक इसे देखता रहा। अपने लिए कोई गोल क्यों नहीं सेट करते तुम? मैंने क्या किया? क्या? मुझे ख़ुदकुशी की एक और कोशिश करनी चाहिए, मुकम्मल इत्मीनान से। क्या तुम्हें कोई डिप्रेशन है? नॉट एट ऑल। तो फिर मरना क्यों चाहते हो? एक गहरा सांस। क्या आपको एक बार फिर से बताना शुरू करूं? मैं मरना नहीं चाहता, मैं कुछ और करने की कोशिश कर रहा हूं। वो उकता के बोला। बात घूम फिर कर वहीं आ जाती है। साइकोलॉजिस्ट कुछ देर तक सोचता रहा। क्या तुम यह सब किसी लड़की की वजह से कर रहे हो? सलाह ने गर्दन मोड़कर हैरानी से इसे देखा। लड़की की वजह से? हाँ, कोई ऐसी लड़की जो तुम्हें अच्छी लगती हो, जिससे तुम शादी करना चाहते हो। इसने बेख्तियार कहका लगाया और हंसता गया। माय गॉड, आपका मतलब है किसी लड़की की मोहब्बत की वजह से मैं ख़ुदकुशी कर लूँ? वो एक बार फिर अधूरी बात छोड़कर हंसने लगा। लड़की की मोहब्बत और ख़ुदकुशी? क्या मजाक है। वो अब अपनी हंसी पर काबू पाने की कोशिश कर रहा था। साइकोलॉजिस्ट ने इसे इस तरह के कई सेंटर्स इसके साथ किए, और हर बात के सीज़न का नतीजा ढाक के बाद वहीं 3 बात पर रहा। आप इसको तालीम के लिए बैरून मुल्क भिजवाने की बजाय यहीं रखें और इस पर बहुत ज़्यादा तवज्जो दें। हो सकता है ये तवज्जो हासिल करने के लिए सब करता हो। इसने कई माह के बाद सलार के माँ बाप को मशवरा दिया, जिसका नतीजा ये हुआ कि इसे बाहर भिजवाने के बजाय इस्लामाबाद के इदारे में एडमिशन दिलवा दिया गया। सिकंदर उस्मान को ये इत्मीनान था कि वो इसे अपने पास रखेंगे तो शायद वो दोबारा ऐसी हरकत ना करे। सलाह ने इनके इस फैसले पर किसी तरह का रद्द-ए-अमल इज़हार नहीं किया, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह इसने इनके फ़ैसले पर किसी खुशी का इजहार नहीं किया था कि इसे बैरून मुल्क तालीम के लिए भिजवाया जाएगा। साइकोलॉजिस्ट के आखिरी सेशन में सिकंदर उस्मान इसे घर ले आए। उन्होंने तैयबा के साथ मिलकर इससे एक लंबी चौड़ी मीटिंग की। वो दोनों अपने बेडरूम में बिठाकर इनसे तमाम आसाइशों के बारे में बताते रहे जो पिछले कई साल में इसे फ़राहम करते रहे थे। उन्होंने इसे इन तवक्कुआत के बारे में बताया जो वो इससे रखते थे। इनसे मोहब्बत भरे जज्बात भी आगाह किया वो इसके लिए महसूस करते थे। वो बेतासुर चेहरे के साथ च्युइंगम चबाता रहा, बाप की बेचैनी और माँ की ममता के आंसू देखता रहा। गुफ्तगू के आखिर में सिकंदर उस्मान ने तकरीबन तंग आखिर से कहा, तुम्हें किस चीज़ की कमी है? क्या है जो तुम्हारे पास नहीं है या जो तुम्हें चाहिए? मुझे बताओ। सालार सोच में पड़ गया। इट्स स्पोर्ट्स कार। अगले ही लम्हे इसने कहा, ठीक है, मैं तुम्हें स्पोर्ट्स कार बाहर से मंगवा देता हूँ, मगर दोबारा ऐसी कोई हरकत मत करना जो तुमने की है। ओके बाबा। सिकंदर उस्मान को कुछ इत्मीनान हुआ। सलार ने सर हिला दिया। तैयबा ने टिश्यू से अपने आंसू साफ़ करते हुए जैसे सुकून का सांस लिया। वो कमरे से चला गया तो सिकंदर उस्मान ने सिगार सुलगाते हुए इनसे कहा, तैयबा, तुम्हें इस बात पर तवज्जो देनी पड़ेगी। अपनी एक्टिविटीज़ कुछ कम करो और कोशिश करो इसके साथ रोज़ाना कुछ ना कुछ वक़्त गुजारो। तैयबा ने हाँ में सर हिला दिया। वसीम ने उमामा को दूर से ही लॉन में बैठे देख लिया था। वो कानों पर हेडफोन लगाए वॉकमैन पर कुछ सुन रही थी।
وسیم دبے قدموں اس کی پشت کی جانب سے اس کے عقب میں گیا اور اس کے پاس جا کر اس نے یکدم امامہ کے کانوں سے ہیڈ فون کے تار کھینچ لیے۔ ماما نے برق رفتاری سے واک مین کا اسٹاپ کا بٹن دبا دیا تھا۔ کیا سنا جا رہا ہے یہاں اکیلے بیٹھے؟ وسیم نے بلند آواز میں کہتے ہوئے ہیڈ فون کو اپنے کانوں میں ٹھونس لیا، مگر تب تک امامہ کیسٹ بند کر چکی تھی۔ کرسی سے اٹھ کر کھڑے ہو کر اس نے ہیڈ فون کو اپنی طرف کھینچتے ہوئے وسیم سے کہا، بدتمیزی کی بھی کوئی حد ہوتی ہے وسیم، بیہیو یور سیلف۔ اس کا چہرہ غصے سے سرخ ہو رہا تھا۔ وسیم نے ہیڈ فون کے سروں کو نہیں چھوڑا۔ ماما کے غصے پر اس کا کوئی اثر نہیں ہو رہا تھا۔ میں سننا چاہتا ہوں تم کیا سن رہی تھی؟ اس میں بدتمیزی والی کیا بات ہے؟ کیسٹ کو آن کرو، میں بھی سنوں تم کیا سن رہی ہو۔ ماما نے کچھ چنچلاتے ہوئے ہیڈ فون کو واک مین میں سے الگ کر دیا۔ میں تمہارے سننے کے لیے واک مین میں یہاں لے کر نہیں بیٹھی ہوں، دفع ہو جاؤ یہ ہیڈ فون لے کر۔ وہ ایک بار پھر اپنی کرسی پر بیٹھ گئی۔ اس نے واک مین کو بڑی مضبوطی کے ساتھ اپنے ہاتھ میں جکڑا ہوا تھا۔ وسیم کو لگا جیسے وہ کچھ گھبرائی ہوئی ہے، مگر وہ گھبرائے گی کیوں؟ وسیم نے سوچا اور اس خیال کو ذہن سے جھٹکتے ہوئے سامنے والی کرسی پر جا کر بیٹھ گیا۔ ہیڈ فون کو اس نے میز پر رکھ دیا۔ یہ لو، اپنا غصہ ختم کرو، واپس کر رہا ہوں میں تمہیں، تم سنو جو بھی سن رہی ہو۔ اس نے بڑے صلح جویانہ انداز میں ہاتھ اٹھاتے ہوئے کہا، نہیں، اب مجھے نہیں سننا کچھ بھی، تم ہیڈ فون رکھو اپنے پاس۔ ماما نے ہیڈ فون کی طرف ہاتھ نہیں بڑھایا۔ ویسے تم سن کیا رہی تھی؟ کیا سنا جا سکتا ہے؟ ماما نے اس کے انداز میں کہا۔ غزلیں سن رہی ہوگی، وسیم نے خیال ظاہر کیا۔ تمہیں پتہ ہے وسیم، تمہیں بہت ساری عادتیں بوڑھی عورتوں والی ہیں، مثلاً بال کی کھال اتارنا اور دوسروں کی جاسوسی کرتے پھرنا اور شرمندہ بھی نہ ہونا۔ اور تمہیں پتہ ہے کہ تم آہستہ آہستہ کتنی خود غرض ہوتی جا رہی ہو، وسیم نے ترکی بترکی جواب دیتے ہوئے کہا۔ ماما نے اس کی بات پر برا نہیں مانا۔ اچھا، تمہیں پتہ چل گیا ہے کہ میں خود غرض ہوں؟ اس بار اس نے مسکراتے ہوئے کہا۔ حالانکہ تم جتنے بیوقوف ہو، میں یہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ یہ نتیجہ اخذ کر لو گے۔ تم اگر مجھے شرمندہ کرنے کی کوشش کر رہی ہو تو مت کرو، میں شرمندہ نہیں ہوں گا، وسیم نے ڈٹائی کے ساتھ مظاہرہ کرتے ہوئے کہا۔ پھر بھی ایسے کاموں کی کوشش تو ہر ایک پر فرض ہوتی ہے۔ آج تمہاری زبان کوئی زیادہ نہیں چل رہی؟ وسیم نے اسے غور سے دیکھتے ہوئے کہا۔ ہو سکتا ہے کیا؟ نہیں، ایسا ہی ہے۔ چلو اچھا ہے۔ وہ چپ شاہکار کا روزہ تو توڑ دیا تم نے، جو تم نے اسلام آباد آنے پر تم رکھ لیتی تھی۔ ماما نے غور سے وسیم کو دیکھا۔ کون سا چپ شاہ کا روزہ؟ تم جب سے لاہور گئی ہو خاصی بدل گئی ہو۔ مجھ پر اسٹڈیز کا بہت بوجھ ہے، سب پر ہوتا ہے ماما، مگر کوئی بھی اسٹڈیز کو اتنا سر پر سوار نہیں کرتا۔ وسیم نے اس کی بات کاٹتے ہوئے کہا۔ چھوڑو اس فضول بحث کو، یہ بتاؤ تم آج کل کیا کر رہے ہو؟ عیش، میں تو عیش کر رہا ہوں۔ وہ اسی طرح کرسی پر جلاتا رہا۔ یہ تو تم پورا سال ہی کرتے ہو، میں آج کل خاص مصروفیت میں پوچھ رہی ہوں۔ آج کل تو بس دوستوں کے ساتھ پھر رہا ہوں۔ تم بتاؤ، تمہیں پتہ ہونا چاہیے کہ پیپرز کے بعد میری مصروفیت کیا ہوتی ہیں۔ سب کچھ بھولتی جا رہی ہو تم، وسیم نے افسوس بھری نظروں سے کہا۔ میں نے اس امید سے یہ سوال کیا تھا کہ شاید اس سال تمہیں کوئی بہتری آ جائے گی، مگر نہیں، میں نے بیکار سوال کیا۔ ماما نے اس کے تبصرے کے جواب میں کہا۔ تمہیں پتہ ہونا چاہیے کہ میں تم سے 1 سال بڑی ہوں، تم نہیں، اس لیے اپنی ملامتیں تقریر ختم کر دو، وسیم نے اسے کچھ چتاتے ہوئے کہا۔ اس ساتھ والوں کے لڑکے سے تعلقات کا کیا حال ہے؟ ماما کو اچانک یاد آیا۔ چوچو سے بس کچھ عجیب سے تعلقات ہیں، وسیم نے کندھے جھکاتے ہوئے کہا۔ بڑا عجیب سا بندہ ہے، موڈ اچھا ہے تو دوسرے کو 7ویں آسمان پر بٹھا دے گا، موڈ خراب ہے تو سیدھا گٹر میں گرا دے گا۔ تمہارے زیادہ تر دوست اسی طرح کے ہیں، ماما نے مسکراتے ہوئے کہا۔ کندھ ہم جنس با ہم جنس پرواز، نہیں، خیر ایسی بھی کوئی بات نہیں، کم از کم میری عادتیں اور حرکتیں چوچو جیسی نہیں ہیں۔ وہ تو باہر جانے والا تھا۔ ماما کو اچانک یاد آیا۔ ہاں جانا تو تھا، مگر پتہ نہیں، میرا خیال ہے اس کے پیرنٹس نہیں بھجوا رہے۔ حلیہ بڑا عجیب سا ہوتا ہے اس بندے کا، مجھے بعض دفعہ لگتا ہے پیسوں کے کسی قبیلے سے کسی نہ کسی طرح اس کا تعلق ہوگا یا آئندہ ہو جائے گا۔ تم نے دیکھا ہے اسے؟ کل میں باہر سے آ رہی تھی تو دیکھا تھا، وہ بھی اسی وقت باہر نکل رہا تھا، کوئی لڑکی بھی تھی ساتھ اس کے۔ لڑکی؟ جینز وغیرہ پہنی ہوئی تھی؟ اس نے وسیم نے اچانک دلچسپی لیتے ہوئے کہا۔ ہاں، مشروم کٹ بالوں والی، فیری سی۔ عرصہ، وسیم چٹکی بجاتے ہوئے مسکرایا۔ اس کی گرل فرینڈ ہے۔ پچھلی دفعہ تو تم کسی اور کا نام لے رہے تھے، ماما نے اسے گرا۔ پچھلی دفعہ کب؟ وسیم سوچ میں پڑ گیا۔
7-8 ماہ پہلے شاید تم اس کی گرل فرینڈ کی بات کر رہے تھے۔ ہاں تب شیبہ تھی، اب پتہ نہیں وہ کہاں ہے۔ اس بار تو گاڑی کے پچھلے شیشے پر اس نے موبائل کا نمبر بھی پرنٹ کروا دیا تھا۔ ماما ایک موبائل نمبر دہراتے ہوئے ہنسی سے بولی۔ تمہیں یاد ہے؟ وسیم بھی ہنسا۔ میں نے زندگی میں پہلی بار اتنا بڑا موبائل نمبر کہیں لکھا دیکھا تھا، وہ بھی گاڑی کے شیشے کے پیچھے، اس کے نام کے ساتھ۔ یاد تو ہے نا تمہیں؟ ماما پھر ہنسی۔ میں تو خود سوچ رہا ہوں اپنی گاڑی کے شیشے پر موبائل نمبر لکھوا دوں، وسیم نے بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا۔ کون سے موبائل کا؟ جو تم نے ابھی خریدا ہی نہیں، ماما نے وسیم کا مذاق اڑاتے ہوئے کہا۔ میں خرید رہا ہوں اسما، بابا سے جوتے کھانے کے لیے تیار رہنا اگر تم نے موبائل نمبر کو گاڑی کے شیشے پر لکھوا دیا تو۔ سب سے پہلا فون ان کا ہی آئے گا، بس اس کے لیے ہر بار میں رک جاتا ہوں، وسیم نے ایک ٹھنڈی سانس بھرتے ہوئے کہا۔ یہ تمہارے لیے اچھا نہیں ہے، بابا سے ہڈیاں تڑواتے اس سے بہتر ہے کہ بندہ اپنے جذبات کو قابو میں رکھے۔ تمہارے لیے تو خطرات ویسے بھی زیادہ ہیں۔ سمیہ کو پتہ چلا اگر اس قسم کے واقعات کا کسی موبائل فون کا، تو وسیم نے اس کی بات کاٹ دی۔ تو کیا کرے گی وہ؟ میں اس سے ڈرتا نہیں ہوں، اس سے۔ میں جانتی ہوں تم اس سے ڈرتے نہیں، مگر 6 بھائیوں کی اکلوتی بہن سے منگنی کرنے سے پہلے تم نے نفع نقصان پر غور کر لینا چاہیے تھا، جن کا سامنا تمہیں کسی ایسی ویسی حرکت کے بعد ہو سکتا ہے۔ ماما نے ایک بار پھر اس کی منگیتر کا حوالہ دیتے ہوئے اسے کہا اور اس کا مذاق اڑایا۔ اب کیا کہا جا سکتا ہے، بس میرے مقدر میں جو تھا وہ سب کچھ ہے، وسیم نے ایک مصنوعی آہ بھرتے ہوئے کہا۔ مجھے کبھی بھی موبائل فون نہیں خریدنا چاہیے، کیونکہ یہ میرے کسی کام کا نہیں ہے، میرے کسی کام نہیں آ سکے گا۔ کم از کم جہاں تک گرل فرینڈ کی تلاش کا سوال ہے۔ وہ ایک بار پھر کرسی جلانے لگا۔ دیر سے ہی صحیح، مگر تمہاری بات تو سمجھ میں آئی، ماما نے ہاتھ بڑھا کر میز سے ہیڈ فون اٹھاتے ہوئے کہا۔ ویسے تم سن کیا رہی تھی بتاؤ؟ وسیم کو اسے ہیڈ فون اٹھاتے ہوئے دیکھ کر پھر یاد آ گیا۔ ویسے ہی کچھ خاص نہیں، ماما نے اٹھتے ہوئے اسے جیسے ٹالا۔ آپ لاہور جا رہے ہیں تو واپسی پر ماما کے ہاسٹل چلے جائیں، یہ کچھ کپڑے ہیں اس کے دروازے پر پڑے ہیں، درزی سے لے کر آئی ہوں، آپ اسے دے آئیں، سلمہ نے ہاشم سے کہا۔ بھائی میں بڑا مصروف رہوں گا، لاہور میں کہاں آتا جاتا پھروں گا، اس کے ہاسٹل۔ ہاشم کو قدرے تامل ہوا۔ آپ ڈرائیور کے ساتھ لے کر جا رہے ہیں، خود نہیں جا سکتے تو اسے بھیج دیجئے، وہ دے آئے گا یہ پیکٹ۔ سیزن ختم ہو رہا ہے، پھر یہ کپڑے اسی طرح پڑے رہیں گے، اس کا تو پتہ نہیں اب کب آئے، سلمہ نے لمبی چوڑی وضاحت کی۔ اچھا ٹھیک ہے، میں لے جاتا ہوں، فرصت ملی تو خود دے آؤں گا، ورنہ ڈرائیور کے ہاتھ بھجوا دوں گا۔ ہاشم رضامند ہو گئے۔ لاہور میں انہوں نے خاصا مصروف دن گزارا۔ شام 5 بجے کے قریب انہیں کچھ فرصت ملی اور تب انہیں اس کا پیکٹ کا بھی خیال آ گیا۔ ڈرائیور کو پیکٹ لے جانے کا کہنے کی بجائے وہ خود امامہ کے ہاسٹل چلے گئے۔ اس کے ایڈمیشن کے بعد آج پہلی بار وہ وہاں آئے تھے۔ گیٹ کیپر کے ہاتھ انہوں نے امامہ کے لیے پیغام بھجوایا اور خود انتظار کرنے لگے۔ ان کا خیال تھا کہ وہ جلدی ہی آ جائے گی، مگر ایسا نہیں ہوا۔ 10 منٹ، 15 منٹ، 20 منٹ، وہ کچھ بیزار ہونے لگے۔ اس سے پہلے کہ وہ اندر دوبارہ پیغام بھجواتے، انہیں گیٹ کیپر ایک لڑکی کے ساتھ آتا دکھائی دیا۔ کچھ قریب آنے پر انہوں نے اس لڑکی کو پہچان لیا، وہ جویریہ تھی، ماما کی بچپن کی دوست۔ اس کا تعلق بھی اسلام آباد سے ہی تھا۔ السلام علیکم انکل، جویریہ نے پاس آ کر کہا۔ وعلیکم السلام بیٹا، کیسی ہو تم؟ میں ٹھیک ہوں، میں یہ ماما کے کچھ کپڑے دینے آیا تھا، لاہور آ رہا تھا تو میں اس کی امی نے یہ پیکٹ دیا تھا مجھے۔ اب یہاں بیٹھنے مجھے گھنٹہ ہو گیا ہے، مگر انہوں نے اسے بلایا نہیں، ہاشم کے لہجے میں شکوہ تھا۔ انکل ماما مارکیٹ گئی ہے کچھ دوستوں کے ساتھ، آپ یہ پیکٹ مجھے دے دیں، میں خود اسے دے دوں گی۔ ٹھیک ہے تم رکھ لو۔ ہاشم نے وہ پیکٹ جویریہ کی طرف بڑھا دیا۔ رسمیہ لیگ کے بعد وہ واپس مڑ گئے۔ جویریہ بھی یہ پیکٹ پکڑ کر ہاسٹل کی طرف چلی گئی، مگر اب اس کے چہرے پر موجود مسکراہٹ غائب ہو چکی تھی۔ کوئی بھی اس وقت اس کے چہرے پر پریشانی کو واضح طور پر بھانپ سکتا تھا۔ ہاسٹل کے اندر آتے ہی وارڈن سے اس کا سامنا ہو گیا، وہ سامنے ہی کھڑی تھی۔ جویریہ کے چہرے پر ایک بار پھر مسکراہٹ آ گئی۔ بات ہوئی تمہاری اس کے والد سے؟ وارڈن نے اسے دیکھتے ہی اس کی طرف بڑھتے ہوئے کہا۔ جی بات ہوئی، پریشانی والا کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ اسلام آباد میں اپنے گھر پر ہی ہے۔ اس کے والد یہ پیکٹ لے کر آئے تھے، میرے گھر والوں نے مجھے کچھ کپڑے بھجوائے ہیں۔ انکل لاہور آ رہے تھے تو ماما نے کہا وہ لے جائیں۔ انکل نے غلطی سے یہاں آ کر میرا نام لینے کے بجائے ماما کا نام لے دیا۔ جویریہ نے ایک ہی سانس میں کئی جھوٹ روانی سے بول دیے۔ وارڈن نے سکون کا سانس لیا۔ خدا کا شکر ہے، ورنہ میں تو پریشان ہو گئی تھی کہ مجھے تو وہ ویکینڈ پر گھر جانے کا کہہ کر گئی تھی، تو پھر وہ کہاں ہے، کہاں گئی وہ؟ وارڈن نے مڑتے ہوئے کہا۔ جویریہ
पैकेट पकड़े अपने कमरे में तरफ चली आई। राबिया इसे देखते ही देखते तीर की तरह इसकी तरफ आई। क्या हुआ, इस्लामाबाद में है वो? नहीं, ज्वेरिया ने मायूसी से सर हिला दिया। माय गॉड! राबिया ने बेयकीनी से इन दोनों हाथ इसके सीने पर रखे। तो फिर कहाँ गई है वो? मुझे क्या पता, मुझसे तो इसने यही कहा था कि घर जा रही है, मगर वो घर नहीं गई। आखिर गई कहाँ है मामा? मामा ऐसी तो नहीं है, ज्वेरिया ने पैकेट बिस्तर पर फेंकते हुए कहा। वार्डन से कहा? क्या कहा तुमने? राबिया ने तशवीश भरे अंदाज में पूछा। क्या कहा? झूठ बोला है, और क्या कह सकती हूँ मैं? ये बता देती कि वो इस्लामाबाद में नहीं है तो हॉस्टल में भी हंगामा शुरू हो जाता, वो तो पुलिस को बुलवा लेती, ज्वेरिया ने नाखून काटते हुए कहा। और अंकल? अंकल को क्या बताया तुमने? राबिया ने पूछा। इनसे भी तो झूठ बोला है मैंने, यही कहा है कि वो मार्केट गई है, मगर अब क्या होगा? राबिया ने परेशानी के आलम में कहा। मुझे तो ये फ़िक्र हो रही है कि अगर वो वापस ना आई तो मैं बुरी तरह पकड़ी जाऊंगी। सब यही समझेंगे कि मैंने इसके प्रोग्राम का पता था, इसलिए मैंने वार्डन को इसके घर वालों से सब कुछ छुपाया। ज्वेरिया की ये परेशानी बढ़ती जा रही थी। कहीं मामा किसी हादसे में शिकार तो नहीं हो गई, वरना वो ऐसी लड़की तो नहीं इसकी तरह। राबिया को अचानक एक खदशे ने सताया। मगर अब हम क्या करेंगे? हम तो किसी से इस सारे मामले को डिस्कस भी नहीं कर सकते थे, ज्वेरिया ने नाखून कतरते हुए कहा। ज़ैनब से बात करें? राबिया ने कहा। फॉर गॉड सेक राबिया, कभी तो अक्ल से काम लिया करो, इससे क्या बात करेंगे हम? ज्वेरिया ने झंझला कर कहा। तो फिर इंतज़ार करते हैं, हो सकता है वो आज रात तक या कल तक आ जाए। अगर आ गई तो फिर ठीक, फिर कोई मसला नहीं, और अगर ना आई तो फिर हम वार्डन को सब कुछ सच सच बता देंगे। राबिया ने संजीदगी के साथ सारे मामले पर गौर करते हुए तय किया। ज्वेरिया ने इसे देखा मगर इसके मशवरे पर कुछ नहीं कहा। परेशानी इसके चेहरे से झलक रही थी। ज्वेरिया और राबिया रात भर नहीं सो सकी, मुकम्मल तौर पर खौफ की गिरफ्त में थी। अगर वो ना आई तो क्या होगा, ये सवाल इनके सामने बार बार भयानक शक्लें बदल बदल कर आ रहा था। इन्हें अपना कैरियर डूबता हुआ नजर आ रहा था। इन्हें अंदाज़ा था कि इनके घर वाले ऐसे मामले पर कैसा रद्दमल ज़ाहिर करेंगे। वो इन्हें बुरी तरह मलामत करते, इन्हें मामा के वालिद को सब कुछ साफ साफ बताने पर तनकीद का निशाना बनाते और फिर वार्डन से सारे मामले को छुपाने पर इनसे नाराज़ भी होते। इन्हें अंदाज़ा नहीं था कि हकीकत सामने आने पर ख़ुद हाशिम मुबीन और इनकी फैमिली का रद्दमल क्या होगा। वो इस सारे मामले में इन दोनों को रोल को किस तरह देखेंगे, हॉस्टल में लड़कियां इनके बारे में किस तरह की बातें करेंगी, और फिर अगर ये सारा मामला पुलिस के केस बन गया तो पुलिस इनके पास पर्दापोशी को क्या समझेगी, वो अंदाज़ा कर सकती थी। और इसी के लिए बार बार इनके रोंगटे खड़े हो रहे थे। मगर सवाल ये पैदा होता था कि वो आखिर गई कहाँ है, वो गई कहाँ है और क्यों। दोनों इसके पिछले रवैयों का तजिया करने की कोशिश कर रही थी। किस तरह पिछले 1 साल से वो बिल्कुल बदल गई थी। इसने इनके साथ घूमना फिरना बंद कर दिया था। वो उलझी रहने लगी थी। पढ़ाई में इसका इन्हमाक भी कम हो गया था और उसकी कम गोई, और जो एक बार वो हमारे साथ शॉपिंग के लिए जाने पर पीछे से गायब हो गई थी, तब भी वो यकीनन वहीं गई थी जहां वो अब गई है। अब हम में से किसी तरह बेवकूफ़ों की तरह इस पर एतबार कर लिया। राबिया को पिछली बातें याद आ रही थी, मगर उमामा ऐसी नहीं थी। मैं तो इसे बचपन से जानती हूँ, वो ऐसी बिल्कुल भी नहीं है। ज्वेरिया को अब भी कोई इस पर शक नहीं था। ऐसा होने में कोई देर थोड़ी लगती है, बस इंसान का किरदार कमज़ोर होना चाहिए। राबिया बदगुमानी की इंतहा पर पहुंची हुई थी। राबिया, इसकी मर्ज़ी से मंगनी हुई थी ना? वो और असजद एक दूसरे को पसंद करते थे, फिर वो इस तरह की हरकत कैसे कर सकती है? ज्वेरिया ने इसका दिफा करने की कोशिश की। फिर तुम बताओ कि वो कहाँ है? मैं तो मक्खी बनाकर किसी दीवार के साथ नहीं चिपका रहा। इसके बाबा इससे मिलने यहाँ आए थे और अपने घर से आए थे, तो जाहिर है वो घर पर नहीं होगी, और हमसे यही कह कर गई थी कि वो घर जा रही है। राबिया ने बेचारगी से कहा। ऐसा भी तो हो सकता है इसे कोई हादसा पेश आ गया हो सकता है वो इसीलिए घर ना पहुंच सकी हो। तुम्हारी बात तो ठीक है, हो भी सकता है, लेकिन ये बात बड़ी परेशानी की है। जी तो फ्रेंड्स, आपको आज की एपिसोड कैसी लगी? आई होप आपको आज की एपिसोड अच्छी लगी होगी। मैं कोशिश करूँगा कि आपको डेली बेसिस पे पीरे कामिल की एपिसोड मिलती रहे। इंशाल्लाह वी विल ट्राई आवर लेवल बेस्ट। थैंक यू फॉर योर सपोर्ट।